بتا دیا ہے اور یہ نماز جو ہے واجب ہے. ارے خطبے کا بھی ثواب ایسے ہی ہے, ہمیں ہمارا خطبہ پڑھنا جو ہے مسنون ہے لیکن تمہارا خطبہ سننا واجب ہے. بہت سارے لوگ جب خطبہ اس واجب کو چھوڑ کر کے ہمیں گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں, اس لیے ان باتوں کا ادھر ادھر اگر بچے چلے جائیں گے تو بہت نہ جانے عیدگاہ جو ہے بہت ہمارا اونچا ہے, اگر گرے پڑیں گے تو بہت نقصان ہوگا. اس لیے آپ اپنے بچوں کی خود نگرانی کریں, اپنے پاس رکھیں, ادھر بچوں کے ادھر ادھر جانے سے منع کریں. جہاں جہاں صفوں کے درمیان جگہ خالی ہے اسے پر کریں. اللہ اکبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, صراط المستقيم, اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى, والذي قدر فهدى, والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب أكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. كان نزول القرآن الله أكبر. فيا له من امتنان. الله أكبر. الله